نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ ان اللہ یحب العطاس، اللہ سبحانہ و تعالی چھینکنے کو پسند فرماتے ہیں، ویکرہ التثاؤب، اور جمائی کو ناپسند فرماتے ہیں۔ جمائی یون کرنا، یہ بخاری شریف کی روایت ہے، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ عموماً زیادہ کھانے کی وجہ سے طبیعت میں کچھ بوجھل پن ہو، سستی ہو، حواس بالکل اپنی جگہ نہ ہو، تو اس سستی اور غفلت کی وجہ سے جمائی کی لی جاتی ہے۔ اور اس میں کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان کا چہرہ بدل جاتا ہے، عجیب سا منہ کھل جاتا ہے، تو دیکھنے والے کو بھی اس پر ایک کسی درجے میں یا تو خوشگوار یا اکثر عجیب و غریب وحشت ہوتی ہے، اور عموماً کوفت ہوتی ہے، کبھی ہنسی بھی آ جاتی ہے۔ اسی طرح شیطان خوش ہوتا ہے جب کوئی بندہ جمائی لیتا ہے، تو اس کے چہرے کے تغیر کی وجہ سے بھی، اور اس کی سستی اور غفلت کی وجہ سے بھی۔ اسی لیے حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنی حیات مبارکہ میں جمائی نہیں لی، اور مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت میں بھی اس بات کا موجود ہے۔ اور اسی طریقے سے علامہ خطابی نے بھی فرمایا کہ کسی نبی کو جمائی نہیں آیا کرتی۔ بخاری کی ایک اور روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چونکہ یہ شیطان کے اثر سے ہوتی ہے، فَأَمَّا التَّثَاؤُبُ فَإِنَّمَا هُوَ مِنَ الشَّيْطَانِ فَإِذَا تَثَاءَبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَرُدَّهُ مَا اسْتَطَاعَ، کہ جب کسی کو جمائی آئے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی طاقت بھر دبانے کی کوشش کرے، اس کو کم سے کم منہ کھولے، بہت طاقت سے اس کو روکنے کی کوشش کرے۔ اور ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو مسلم شریف میں آئی، اس میں یہ فرمایا کہ اذا تثاءب احدکم فلیمسک بیدہ علی فمہ، تو اس کو چاہیے کہ اپنے منہ کو اپنے ہاتھ سے روک لے، پکڑ لے، کور کر لے، منہ پر ہاتھ رکھ دے۔ فإن الشیطان یدخل، کیونکہ پھر اس میں شیطان ورنہ داخل ہو جاتا ہے، مطلب یہ کہ اس کے اثرات داخل ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے اگر کبھی تلاوت کے دوران دینی گفتگو وغیرہ میں مشغولی تھی اور جمائی آ جائے تو اس کو بند کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے، اور دوران جمائی تلاوت کرنی نہیں چاہیے، اس سے کہ الفاظ میں فرق آ سکتا ہے، معنی بدل سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک ہمارے یہاں سلسلہ ہے کہ بعض لوگ اس پہ استغفار پڑھ لیتے ہیں یا لا حول ولا قوت الا باللہ وغیرہ پڑھتے ہیں، تو یہ کوئی مسنون یا مستحب طریقہ تو نہیں ہے، بس ایک مزاج ہے لوگوں کا، کبھی ایسا کر لیا جاتا ہے۔ لیکن دین کے معاملے میں چونکہ اگر ایسا کیا جائے تو اس کو لوگ سنت سمجھنے لگتے ہیں، وہ کلچر چل پڑتا ہے اس طریقے سے کہ آئندہ نسلوں میں یہ بھی فرق نہیں رہتا کہ کہاں سنت ہے اور کیا سنت ہے اور کتنی ہے، تو احتیاط کرنا چاہیے۔ اسی لیے تو بس منہ پہ ہاتھ رکھے اور اس کو روکنے کی کوشش کرے اور اپنی غفلت کو دور کرے۔ لا حول وغیرہ پڑھنا یہ کوئی ضروری چیز تو ویسے ہی نہیں ہے، لیکن اگر ایسا سمجھا جاتا ہے لوگوں میں کہ ایسا کرنا چاہیے تو اس لیے اور نہیں کرنا چاہیے، تاکہ یہ دین کا حصہ نہ بن جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔